अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ मोहम्मद ज़फ़ीर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बड़ी गर्मा गर्म ख़बरें हैं और एक तो ये कि मरियम बीबी कह रही हैं कि हुकूमत महीनों नहीं चंद दिनों की मेहमान है। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ने यह दावा किया है कि हुकूमत जो है वो मैं लॉन्ग मार्च से गिरा कर दिखाऊँगा। आज तक नाज़रीन पाकिस्तान की तारीख़ में कोई हुकूमत लॉन्ग मार्च से नहीं गिरी। तीसरी सबसे बड़ी खबर और बड़ी इंसाइट्स हैं और बड़ी बहस हो रही है सदारती निज़ाम के हवाले से। सदारती निज़ाम कब नाफिज किया जाएगा, क्यों नाफिज किया जाएगा, क्या सदारती निज़ाम जो है वो नागुज़ीर हो चुका है, इसके बारे में बताऊंगा। और पूरा प्लान बनाने वालों ने क्या प्लान बनाया हुआ है और ये कब से नाफिजुल अमल होगा या नहीं होगा, एग्जैक्ट मैं इसका प्लान आपसे शेयर करूंगा। और सबसे पहले हम गुफ्तगू करते हैं मरियम बीबी के हवाले से। मरियम बीबी ये कह रही हैं कि जी अब तो आज गई और कल गई हुकूमत। आपको याद होगा कुछ दिन पहले इन्होंने कहा था कि कोई भी किसी भी हरबे से इनको गिराना चाहिए। इससे पहले ये चूँकि 2021 ख़त्म हो गया तो इन्होंने दिसंबर 2020 में कहा था कि ये आखिरी दिसंबर है, फिर उन्होंने कहा जनवरी आखिरी है, फिर जनवरी हो गया, सेनेट इंतखाबात हो गए, लेकिन हुकूमत घर नहीं गई। और हुकूमत ये कह रही है कि ये इसी तरह कहते रहेंगे, हम ये अगले 18 महीने भी पूरे करेंगे और 18 महीने के बाद अगले 5 साल भी पूरे करेंगे। हुकूमत की तरफ से ये दावा। अच्छा, बिलावल साहब ये कह रहे हैं कि जी चूँकि लॉन्ग मार्च से पहले 27 को ये मार्च कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किया मार्च में, तो पीडीएम तहरीक मार्च कर रही है। वो कह रहे हैं उनसे पहले इस हुकूमत को लॉन्ग मार्च से हम घर भेज देंगे। लॉन्ग मार्च से इससे पहले हुकूमतें घर नहीं गई। मरियम बीबी का जो बयान था आज का, वो ख़ास तौर पे मैं चाहूँगा कि मैं आपको सुनवाऊँ कि मरियम बीबी ने क्या कहा। वो कह रहे हैं कि इमरान खान के अब तो वज़रा भी उनके सामने खड़े होकर बातें कर रहे हैं और उनकी बातें मान नहीं रहे, बेइज्जती कर रहे हैं। तो मरियम बीबी ने क्या कहा, बिलावल भुट्टो ने क्या कहा, ये पहले सुनिए। तक अपोजिशन की जिदोजहद है, मैं समझता हूँ कि जो 2 लॉन्ग मार्चेस है उनसे भी हुकूमत पे बहुत ही जो स्ट्रैटेजी है अदम एतमाद का, उस पर भी आ रहे हैं। तो फिर ऑब्वियसली अब मेरा ख्याल में ज़्यादा इम्कान है कि हम मिलके काम करें। बट द पॉइंट इज़ कि सारी जमातों ने अपना किरदार अदा करना है। इस वक्त अवाम बहुत मुश्किल में है। 1 मार्च हो, 2 मार्च हो, 10 मार्च हो, इस हुकूमत को हमने निकालना है। मीडिया वो गैस, पेट्रोल, डीजल की, बिजली की जो कीमतें बढ़ी हैं उस पर बात करे, या वो फिर मरी की बेहिसी पे, मरी वाला जो सान्या हुआ है उसकी बेहिसी पे बात करे, या फिर मीडिया इस पे बात करे कि बात आप ये कर रहे हैं कि नवाज शरीफ की पार्टी से कुछ 4 लोग मिले और अपने आप को उन्होंने पेश किया है। हकीकत ये नहीं है। हकीकत ये है कि आप एक सिटिंग गवर्नमेंट होते हुए आपकी कैबिनेट मीटिंग्स में, आपके जो असेंबली के सेशंस हैं उसमें आपके मेंबर्स, सिटिंग मेंबर्स, एमएनएज, एमपीएस खड़े होकर अपनी क़यादत इमरान खान के ख़िलाफ़, पार्टी के ख़िलाफ़, आपकी परफॉर्मेंस के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। तो अगर इस किस्म की फैब्रिकेट न्यूज़ ना की जाए तो वो गुफ्तगू आपने सुनी दोनों रहनुमाओं की। और बिलावल भुट्टो दावा कर ही रहे हैं लेकिन उसमें दम खम नहीं है उस दावे में। लेकिन मरियम बीबी की गुफ्तगू पे आ जाते हैं। मरियम बीबी ये कह रही हैं कि भाई इमरान खान के सामने उनकी कैबिनेट के लोग खड़े होकर उनको बेइज्जत कर रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं। क्या ही अच्छा होता है। मरियम बीबी आप ये कहती कि ये जमहूरी तर्ज अमल है। ठीक है, इख्तलाफ आप कर सकते हैं, पॉलिटिकल इख्तलाफात होने चाहिए, लेकिन कम अज़ कम कोई करज तो कर रहा है वहाँ खड़े होके। आपके जो अब्बू जी के सामने तो कोई बात भी नहीं कर सकता था, और करता था तो उसको कैबिनेट से बाहर निकाल दिया जाता था। चौधरी निसार आपके सामने हैं, फातमी साहब आपके सामने हैं, दसियों ऐसे नाम हैं, जावेद हाशमी साहब क्यों छोड़ के गए, पूरी कहानियाँ हैं। तो जमहूरियत आपकी पार्टियों में नहीं है। कम अज़ कम ये क्रेडिट इमरान खान को जाता है। उन्होंने कहा खटक साहब आप बात करें, उनकी बात सुनी उनने। ये करेज तो कम अज़ कम किसी लीडर में है। तो इसी तरह जमहूरियत आएगी, इसी तरह चीज़ें आएंगी। लेकिन जमहूरियत के दावेदार तो आप हैं ना, चैम्पियंस आप हैं। तो आप जब इस तरह की बात करते हैं तो आपके मुंह से ये बातें बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। और आप फिर अपनी पार्टी में भी हैं, आपके सामने आपसे बहुत सीनियर सियासतदान बात नहीं कर पाते, बहुत सीनियर। चौधरी निसार का इख्तिलाफ था ही ये। तो आपने तो सबको, चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने भी और आपने भी सबको सामने रखा होता है कि वो इख्तिलाफ करे ही ना। तो ये तो जमहूरियत है कि जमहूरियत में आप किसी की राय सुनना पसंद ही नहीं करते। लेकिन कम अज़ कम इस कैबिनेट में ये हुई, हुकूमत जाएगी, उनकी परफॉर्मेंस बुरी है अच्छी है ये अलग डिबेट है, लेकिन कम अज़ कम वो बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर को ये क्रेडिट दें कि वो मीडिया फेस करते हैं। प्राइम मिनिस्टर होने के नाते उन्होंने पूरे ट्रांसमिशंस किए हैं एंकर्स के साथ बैठ के।
انڈیویجولی انہوں نے فیس ٹو فیس انٹرویوز دیے. کسی بھی پرائم منسٹر نے پاکستان کی تاریخ میں کسی پرائم منسٹر یا کسی پریزیڈنٹ نے اتنا میڈیا کو ٹائم نہیں دیا, اتنا انہوں نے اپنے آپ کو اوپن نہیں کیا کہ آئیں ہم اس سے سوالات کریں اور وہ کریں. اور میاں نواز شریف صاحب کا اور زرداری صاحب کا کوئی ایک آدھ دفعہ انٹرویو ہوتا تھا سال میں, حامد میر صاحب کر لیتے تھے, طلعت حسین صاحب کر لیتے تھے. طلعت حسین صاحب کے انٹرویو سے مجھے یاد آیا کہ طلعت حسین صاحب نے جب کہا تھا کہ میاں صاحب کا انٹرویو ریکارڈنگ کے لیے دوپہر میں گئے اور رات ہو گئی, اور احسن اقبال صاحب پرچوں پہ لکھ کے دکھا رہے ہیں کہ بھائی یہ سوال پوچھیں گے, یہ جواب دیں گے, یہ سوال یہ جواب. تو وہ طلعت صاحب ابھی بھی موجود ہیں, انہوں نے ذکر ہے یوٹیوب پہ, آپ کو مل جائیں گی ڈیجیٹل پہ ساری چیزیں. تو یہ تو آپ کی پارٹی اور آپ کی لیڈرشپ کا تو یہ حال ہے. تو اس چیز کو تو نہ کریں, ان کی پرفارمنس پہ بات کریں, بیڈ گورننس پہ بات کریں, بالکل جائز ہے. لیکن یہ جو باتیں آپ کر رہے ہیں نا, تو اسی وجہ سے پھر صدارتی نظام کی آوازیں آتی ہیں. اچھا جی, آپ آ جائیں صدارتی نظام کے اوپر. اچھا, صدارتی نظام کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صدارتی نظام کیوں ناگزیر ہے, کیوں ہونا چاہیے, کیوں لگنا چاہیے, اور صدارتی نظام اگر لگ گیا تو پاکستان میں کیا تبدیلی آئے گی, گورننس کیسے بہتر ہوگی. اور خاص طور پہ تھوڑا سی یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ چونکہ 2023 میں ترکی کے 100 سالہ پابندیاں ختم ہو رہی ہیں, وہاں پہ اسلامی صدارتی نظام ہے, وہ والا نظام پاکستان میں نافذ ہوگا. لیکن مختلف اس پہ رائے بھی ہیں, لوگ اس پہ بات بھی کر رہے ہیں, لیکن قانونی طور پہ اس وقت اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے. لیکن کچھ لوگ ہیں جو باتیں کر رہے ہیں, اگر صدارتی نظام لاگو کرنے کی کوشش کی گئی تو یہ ملک ٹوٹ جائے گا. بلاول بھٹو صاحب یہ کہہ رہے ہیں. اچھا جی, اس دوسری بات یہ جو صدارتی نظام کی بات ہو رہی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ لوگ ہیں ڈیجیٹل پہ, وہ اس پہ بات کر رہے ہیں. ٹویٹر پہ ٹرینڈ بھی چل رہا ہے, دوسرے پلیٹ فارمز پہ بھی باتیں ہو رہی ہیں. اور تھوڑا سا حکومت کی توجہ, چونکہ حکومت چاہ رہی ہے کہ لوگ ادھر فوکس کریں صدارتی نظام اور ادھر ادھر, تاکہ ہم اپنی ان مشکل حالات سے نکل آئیں. اور فارمولہ جہاں سے مانگے جاتے ہیں, بنائے جاتے ہیں, وہاں کیا پوزیشن ہے, اور یہ جو مختلف پینلسٹ ہیں, جو سینئر تجزیہ کار ہیں, ان کی کیا اوپینین ہے, وہ اس سسٹم کے بارے میں کیا کرتے ہیں, قانون دانی سسٹم کے بارے میں کیا کرتے ہیں, کیا صدارتی نظام نافذ ہو سکتا ہے. تو اینالسٹ بھی اس جو سینئر اور کریڈیبل اینالسٹ ہیں, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ پاسبل نہیں ہے فی الحال. جو دوسرے آپ کے ڈیفینس اینالسٹ ہیں, جب ان سے ہم بات کرتے ہیں تو وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ لگتا نہیں ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہو کہ اس سسٹم کو کیسے بہتر کیا جائے, اور کیا کوئی بہتری کی گنجائش ہے, یا جو صدارتی نظام ہے وہی ان ایشوز کا حل ہے. تو ایسا نہیں ہے. اگر ہم اس پہ بات کریں, اور فہد حسین صاحب بڑے کریڈیبل جرنلسٹ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہرگز اس وقت یہ نظام لگانے کی یا نافذ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور نہیں لگے گا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا سا جو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ لوگ ہیں وہ اس چیز کو کیچ کرانا چاہ رہے ہیں. اچھا, دوسری طرف امجد شوائے صاحب کی رائے بڑی امپورٹنٹ ہے. امجد شوائے صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس سے پہلے بھی بااختیار صدر رہے, کیا انہوں نے کوئی سسٹم بدل دیا؟ نہیں بدلا. اور فرض کریں عمران خان کو وہ کہتے ہیں صدر بنا بھی دیا جائے, تو کیا ضمانت ہے کہ وہ بہتری لانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ یعنی بات یہ ہے کہ بھائی سسٹم تو وہی رہے گا نا, جہاں پریزیڈنٹ کی جگہ پرائم منسٹر کی جگہ پریزیڈنٹ ہو جائے گا. خان صاحب یعنی پریزیڈنٹ بن گئے, اس سے کیا ہوگا؟ کیا وہ سسٹم چل پائے گا؟ لوگ تو یہی ہیں, سسٹم یہی ہے. تو یہاں سسٹم بدلنے کی بات ہو رہی ہے. آگے چلتے ہیں. اور اس پہ خاص طور پہ جو ہمارے 50 60 70 لوگ ہیں, جو اب خٹک گروپ بھی کہا جا رہا ہے, جہانگیر ترین گروپ بھی, ڈفرینٹ جو موور اینڈ شیکر ہیں, جو ادھر جاتے ہیں تو یہ حکومت گر جاتی ہے اور دوسری حکومت بن جاتی ہے, ان کا بڑا مطلب ہے. ان لوگوں سے جان چھڑانی ہوگی, یعنی اس سسٹم سے, اس طرح کے طرز عمل سے جان چھڑانی ہوگی. اچھا, ہماری جو انفارمیشن ہے, کیا صدارتی نظام لگے گا, کب لگے گا؟ تو جو پلان اے بی سی ہیں, تینوں پلان اس وقت ٹھیک ہے. عمران خان صاحب پورا کریں گے ٹائم, حکومت یہ ٹائم پورا کرے گی 5 سال, پہلی بات یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے, یہ جو سسٹم بدلنے کی باتیں ہو رہی ہیں اس پہ بھی غور کیا جا رہا ہے, سسٹم بدل سکتا ہے. تیسری بات ہے کہ نئی لیڈرشپ آ سکتی ہے, نیا سسٹم آ سکتا ہے. پرائم منسٹر عمران خان ہوں گے یا نہیں ہوں گے, یہ بڑا سوال ہے. لیکن جو تینوں فارمولے جو فارمولہ بناتے ہیں, ان کے پاس فی الحال صدارتی اسلامی نظام یا صدارتی نظام کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اور اس کے اوپر ایون سوچا بھی نہیں جا رہا. یہ اس فارمولے کا, اس پریزنٹیشن کا حصہ نہیں ہے. یہ کنفرم خبر ہے. اس وقت تک, آج کی تاریخ تک صدارتی نظام کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی,
اور سسٹم کو بہتر کرنا ہے، لیڈرشپ کو بہتر کرنا ہے، یہاں پہ جو ڈپارٹمنٹ ہے ان کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے، اس پہ ضرور باتیں ہو رہی ہیں اور اس کو امپروو کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی کسی قسم کا صدارتی نظام نہیں آ رہا، یہ خبر ہے، صدارتی نظام فی الحال نہیں آ رہا۔ ہاں چیزیں بہتر کرنے کی کوشش ضرور کی جا رہی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اگلے ولاگ میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔